हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज वेडनेसडे है 18 जनवरी। जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस वक्त दोज़ख के चमगादड़ और चुन्नू मुन्नू के चुन्नू की लंदन में पेशी है। उसको भगोड़े साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने लंदन बुलाया है, यानी राना सनाउल्लाह को, कि आओ और हिसाब दो कि तुम्हारे होते हुए तुम मुस्लिम लीग नून के सदर हो लाहौर में, तुम्हारी गुंडागर्दी है, और तुम्हारे होते हुए पंजाब असम्बली तहलील हो गई, एतमाद का वोट कामयाब हो गया, कैसे हुआ? तो हिसाब देने गया है। हिसाब देने के बाद उसकी क्या पोजीशन होगी ये कहा नहीं जा सकता। लेकिन मुस्लिम लीग नून में बहुत बड़ी बड़ी चेंजेस आने वाली हैं, चेंजेस, नेगेटिव चेंजेस। देखिए, हुआ ये है कि शहबाज शरीफ के ऊपर से पंजाब की असम्बलियाँ तहलील होने के बाद नवाज शरीफ का एतमाद बिल्कुल ख़त्म हो गया। वो एतबार नहीं करता अपने भाई पे, और अब वो लीडरशिप कहा जा रहा है कि मरियम को देना चाह रहा है। ये भी बताया जा रहा है कि मरियम 2-4 दिन में इस्लामाबाद पहुंचेगी। लाहौर तो जा नहीं सकती, जूते पड़ेंगे। इस्लामाबाद आएगी, वहाँ वो परेड पार्क में जलसा करेगी जिसमें 1 लाख लोगों को जमा करेगी। अब जोक ऑफ द डे, मरियम ने ज़िंदगी में 1 लाख जमा नहीं किए, और मरियम कौन सी बड़ी मशहूर लीडर है कि जिसके पीछे इतने सारे लोग आएंगे। बहरहाल मुस्लिम लीग दावा यही करे, कहा यही जा रहा है। दूसरी जाने मुस्लिम लीग नून को जो नुकसान हो रहा है वो ये हुआ है कि शाहिद खाकान अब्बासी, जो साबिक वज़ीर आज़म रह चुके हैं मुस्लिम लीग नून के, उन्होंने मुबैना तौर पे कहा है कि वो या तो मुस्लिम लीग छोड़ देंगे या सियासत छोड़ देंगे, यानी वो अब प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स से आउट हो रहे हैं। इसी तरीके से साद रफ़ीक, जो सबसे ज़्यादा बकबक करता था और ये कहता था कि मैं लोहे के चने भी चबाने पड़े तो चबाऊँगा, अब उससे इलायची दाने नहीं चब रहे। उसने कहा है कि आई एम फेड अप विद द पॉलिटिक्स, और इमरान खान ने बड़ा तंग किया हुआ है और ये किया वो किया, मैं पॉलिटिक्स छोड़ रहा हूँ। अब ये 2 मजबूत सुतून हैं मुस्लिम लीग नून के। ये आउट हुए और शहबाज शरीफ आउट हुआ तो मुस्लिम लीग नून ख़त्म। वैसे ही वो ख़त्म हो रही है पार्टी। वो तो फिर रह जाएगी एक छोटी सी, कहना चाहिए सूबाई पार्टी भी कहना बड़ी बात है, शहरी पार्टी रह जाएगी। लाहौर पे भी अब इमरान खान साहब का जादू चल गया तो पता नहीं कहाँ जाएगी मुस्लिम, कहाँ मुँह छुपाएगी। अब शेख रशीद कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून से शीन लीग निकलेगी। शीन निकल जाए, नून निकल जाए, कोई भी निकल जाए, इनका तो हशर अब ख़राब होने वाला है। दूसरी जानिब जो स्पीकर है हमारे कौमी असम्बली के, वो भी साबिक वज़ीर आज़म हैं, राजा परवेज़। उन्होंने 35 इस्तीफ़े मज़ीद मंजूर कर लिए पीटीआई की। अब देखिए, पीटीआई के तमाम मेंबर्स ने इस्तीफ़े सबमिट करा दिए थे स्पीकर के पास। उन्होंने पहले 8 इस्तीफ़े मंजूर किए, वो ख़ास लोगों के। अब उन्होंने 35 और इस्तीफ़े मंजूर किए हैं। अब अगर आप लिस्ट देखेंगे 35 कौन है, तो उसमें वो सब लोग हैं जो पीटीआई के उभरते हुए लीडर हैं, यानी शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी, उस किस्म के, असद उमर, इस किस्म के। क्योंकि हुआ ये कि गेम प्लान पीडीएम का ये था कि जैसे इमरान खान साहब ने ऐलान किया कि हम असम्बलियों में वापस जा रहे हैं और हम अपने इस्तीफ़े वापस ले लेंगे, उनको ये डर हुआ कि जो सबसे बड़ा लुटा था पीटीआई का, यानी राजा रियाज, जो आजकल अपोजिशन लीडर है, क्योंकि ज़ाहिर है पीटीआई वहाँ नहीं बैठती तो जो है उसी को बना दिया उन्होंने। तो इमरान खान साहब को डर ये है कि जो लोटा है ये राजा रियाज, ये शहबाज के शरीफ के साथ मिलकर ऐसा निगरान सेटअप लिया आएगा कि जो हमारे लिए नुकसानदेह होगा और हमें काबिल कबूल नहीं होगा। तो इसलिए ये असम्बली में वापस जाना चाह रहे थे, और ये चाह रहे थे कि हम अपने इस्तीफ़े वापस लें। लेकिन अब जबकि 35 लोगों के रेजिग्नेशन एक्सेप्ट कर लिए स्पीकर ने, तो अब उनकी 70 के करीब मेंबर्स रह गए। अब वो जब चाहे स्पीकर ये भी ऐलान कर दे कि जी हमने 70 भी एक्सेप्ट कर लिए। अच्छा, आपको याद रहे कि ये स्पीकर साहब साबिक वज़ीर आज़म रहने के बावजूद इनमें कोई सियासी शऊर नहीं है। इन्होंने तहरीरी तौर पे ये दिया था कि मैं बाकिया लोगों के, यानी 8 के अलावा पीटीआई के मेंबर्स के इस्तीफ़े जब मंजूर करूँगा जब वो एक एक करके मेरे पास आएँ, मुझे कन्विंस करें कि मैं क्यों इस्तीफ़े मंजूर करूँ, फिर मैं करूँगा। अब उनके पास शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा मैं तो नहीं गया, फवाद चौधरी ने कहा मैं तो नहीं गया, तो झूठे साबित हो गए ना। अच्छा, मज़े की बात यह है, मज़े के अफसोस की बात यह है कि जैसे ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट के इस्तीफ़ा मंजूर करती है पीटीआई का, एक दिन के अंदर इलेक्शन कमीशन नोटिफिकेशन जारी कर दे। ये वही इलेक्शन कमीशन है कि जिसने अब तक इमरान खान साहब ने जो 7 सीटें जीती थी, 7 सीट्स बाई इलेक्शन में, उसका नोटिफिकेशन जारी नहीं किया। उन्होंने उसको महफूज किया, होल्ड किया हुआ है। कहा जा रहा है कि वो कल रिलीज़ करेंगे, लेकिन इतने अरसे क्यों होल्ड किया? कहते हैं उन्होंने जी वो अकाउंट्स नहीं बताए, फलाने, ये सब बकवास है। बाहर उन्होंने वो होल्ड किया हुआ है। नोटिफिकेशन सबको पता है इमरान खान साहब जीत गए, नोटिफाई करे इलेक्शन कमीशन या नहीं करे। इमरान खान साहब ने बीबीसी को इंटरव्यू दिया कल,
اور انہوں نے کہا کہ الیکشن اپریل میں ہوں گے. اب اتنے اعتماد کے ساتھ یہ بات کرنا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ان کو کہیں نہ کہیں سے اشارہ ملا ہے. اب انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرے عاصم منیر صاحب سے کوئی کنیکشن نہیں ہے، یعنی وہ میرے ساتھ کانٹیکٹ میں نہیں ہے. ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کی یہ کوئی سیاسی چال ہو، کیونکہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ ملک کی سب سے بڑی پارٹی کا سربراہ جو آن ہز وے ٹو بیکم اے پرائم منسٹر اگین، اس سے نیا آرمی چیف نہیں ملے. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، ممکن ہی نہیں ہے. اب عمران خان صاحب جب یہ کہتے تھے نا کہ مجھے اندر کی خبریں آتی ہیں اور میں وزیر اعظم رہ چکا ہوں، میرے بھی لوگ ہیں اداروں کے اندر، جتنے بھی ادارے ہیں ان کے اندر، پرٹیکولرلی آئی ایس آئی وغیرہ میں، تو سسپیکٹ یہ کیا جا رہا تھا کہ فیض حمید ان کے حامی اور دوست ہے، تو شاید ان کے ذریعے ان کو اطلاع ملتی ہو. اچھا، اب کوئی بہت سے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ فیض حمید صاحب بھی رجیم چینج میں انوالو تھے. وہ کچھ بھی کہیں، فیض حمید صاحب یا آصف غفور صاحب یہ ایک کریکٹر کے لوگ ہیں، یہ باجوہ ٹائپ کے لوگ نہیں. باجوہ کی بات پہ، باجوہ کے نام پہ مجھے یاد آیا کہ آپ نے سنا ہوگا کہ کیپٹن صفدر، انہوں نے ایک نیا اسٹیٹمنٹ دیا ہے. انہوں نے کہا یہ باجوہ دبئی میں مزے کر رہا ہے، وائٹ گولڈ خرید رہا ہے ملک کو تباہ کرنے کے بعد، یعنی ڈائریکٹ اٹیک کیا. انہوں نے ثاقب نثار صاحب کا بھی نام لیا اور فیض حمید صاحب کا بھی، اور یہ بھی کہا کہ ان کا کچا چٹا کھولو، کیونکہ وہ جو ایک اسلم کر کے جو صحافی تھا جس کو گرفتار کیا تھا، جس نے یہ بتایا تھا کہ باجوہ کے اثاثے کدھر ہیں اور کہاں کہاں ہیں اور کتنے ہیں، وہ بھی رہا ہو گیا ہے، وہ بھی جوان کا بچہ نکلا. اس نے کہا میں منہ نہیں کھولوں گا. اس کے بعد سے باجوہ ذلیل ترین ہو کے رہ گیا. تو اب یہ ہوا کہ وہ کہتے ہیں نا بہتی ندی میں سب ہاتھ دھوتے ہیں. صفدر نے کہا کہ چلو اسی سے پاپولرٹی لے لو، مریم بھی آنے والی ہے، یہ نیا شوشہ چھوڑو، ہو سکتا ہے اس سے کچھ نئے لوگ ہماری طرف آ جائے، کچھ پاپولرٹی مل جائے. تو انہوں نے ایک نیا شوشہ چھوڑ دیا. اچھا، اب عمران خان صاحب تیاری یہ کر رہے ہیں کہ اب کے پی کے بھی اسمبلی تحلیل ہو گئی ہے، پنجاب کی اسمبلی بھی تحلیل ہو گئی، اور اب 90 دن کے اندر اندر الیکشن کمیشن کو ان 2 پروونسز میں انتخابات کرانے، اور سب جانتے ہیں کہ عمران خان صاحب اور زیادہ میجورٹی میں آ جائیں گے. اچھا، یہ بات ظاہر ہے چودھری بھی جانتا ہے، جو ہمارا چیف سی ایم تھا پنجاب کا، اس کا بیٹا منیش الہی بھی جانتا ہے. انہوں نے بڑی اچھی میں سمجھتا ہوں سیاسی چال چلی اور اچھی ڈیسیجن لی کہ انہوں نے اسمبلی تحلیل کر دی، کیونکہ وہ چودھری صاحب یہ چاہتے تھے کہ دوبارہ سے میں ہی وزیر اعلیٰ بنوں پنجاب کا. اور عمران خان صاحب کہہ چکے تھے کہ اگر ہم میجورٹی میں جیتے تو کوئی گارنٹی نہیں، ہم سوچیں گے. اب وہ قاف لیگ کو ضم کر رہے ہیں پی ٹی آئی میں، اور یہ بھی سنا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب ان کو پی ٹی آئی میں صدر کا عہدہ دینے والے ہیں، یا کوئی اعلیٰ عہدہ. اگر ایسا ہوا تو پھر ان کا راستہ کھل جائے گا. عثمان بزدار کی تو واپسی ہوتی نہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نئے الیکشن کے بعد پنجاب میں دوبارہ چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ سی ایم بن جائیں گے، اور یہی ان کا مقصد تھا. لیکن اس سے عمران صاحب بھی اسٹرانگ ہو گئے، اس لیے کہ جو مسلم لیگ قاف کے لوگ ہیں وہ قومی اسمبلی میں بھی ان کی فیور کریں گے. پھر یہ بھی سنا گیا ہے کہ مسلم لیگ نون کے 10 لوگ لوٹا بننے کے لیے تیار ہیں. انہوں نے فواد چودھری سے رابطہ رکھا ہوا ہے. اب عمران خان صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ صدر پاکستان جو ہے وہ شہباز شریف سے ووٹ آف کانفیڈنس مانگے، جیسا چودھری پرویز الہی کے ساتھ ہوا. اور ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے 172 لوگ چاہیے. اب اگر یہ 10 لوگ لوٹے بن جاتے ہیں مسلم لیگ نون کے، وہاں تو لوٹا کوئی بڑی بات نہیں ہے بننا، تو عمران خان صاحب کی پوزیشن بڑی اسٹرانگ ہو گئی. پھر تو شہباز آؤٹ ہو جائے گا. اور میرا خیال ہے یہ کسی حد تک بات پکی لگ رہی ہے، اس لیے کہ اب تو عمران خان صاحب کھلے عام نگراں سیٹ اپ کی بات کر رہے ہیں، نام پروپوز کر رہے ہیں، پنجاب میں نہیں، فیڈرل میں، کہ کون نگراں سیٹ اپ ہوگا، کون وزیر اعظم بنے گا وغیرہ وغیرہ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تھنگز آر ہیپننگ. اب پس پردہ کون ہے یہ نہیں کہا جا سکتا. کیا حافظ صاحب ہیں، عاصم منیر صاحب، کیا وہ چاہ رہے ہیں کہ پورے ملک میں ایک ہی وقت الیکشن ہو؟ یہ بات ہو رہی ہے کہ الیکشن پنجاب اور کے پی کی میں نہیں، پورے ملک میں ہونا چاہیے. اور عمران خان صاحب بڑے کانفیڈنٹلی کہہ رہے ہیں کہ الیکشن اپریل میں ہوں گے. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ جتنی دھاندلی بلدیاتی الیکشن میں ہوئی ہے، اس کے بعد یہ چیف الیکشن کمشنر کے ماتحت اور یہ اس چیف الیکشن کمیشن کے تحت الیکشن کرانا کوئی عقل مندی نہیں ہے. اس لیے کہ بےمانی تو پھر بھی ہو سکتی ہے. ایک صورت ہے کہ اگر الیکٹرانک ووٹنگ مشین لائی جائے اور اس سے الیکشن ہو تو پھر خطرہ ٹل جائے گا. عمران خان صاحب شروع سے چاہتے تھے مشین آئے، لیکن وہ لوگ جو بےمانیاں کرتے ہیں، خصوصاً زرداری کے گنڈے جو پہلے ہی ٹھپے لگا کے ووٹ دے دیتے ہیں. اور ابھی ثابت ہو گیا بلدیاتی الیکشن میں کہ پی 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 سب سے بڑی پارٹی بن گئی، جبکہ جماعت اسلامی اس سے بہت آگے تھی.
تو اس کا مطلب یہ کہ الیکٹرانک مشین کے بغیر عمران خان صاحب کو جنرل الیکشن میں نہیں جانا چاہیے میرے خیال سے، اس لیے کہ دھاندلی پھر بھی ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔